ہمیں جشن مولا منانے تو دیجئے، ہمیں جشن مولا منانے تو دیجئے، ذرا دشمنوں کو جلانے تو دیجئے، ہمیں جشن مولا منانے تو دیجئے، ذرا دشمن کو جلانے تو دیجئے، ہے کیا کس کی اوقات دیکھے گی دنیا، ہے کیا کس کی اوقات دیکھے گی دنیا، امام زمانہ کو آنے تو دیجئے، ملنگوں کی زبانوں پر کبھی تالے نہیں ہوتے، ملنگوں کی زبانوں پر کبھی تالے نہیں ہوتے، جہاں نور جہاں نور ولایت ہو وہ دن کالے نہیں ہوتے، جہاں نور ولایت ہو وہ دن کالے نہیں ہوتے، بڑے دربار میں میثم نے بتلایا یہ دنیا کو، بڑے دربار میں میثم نے بتلایا یہ دنیا کو، باقی سے تو ڈر جائے علی والے نہیں ہوتے، باقی سے جو ڈر جائے علی والے نہیں ہوتے، پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد واجل فرج ہو ان شاء اللہ کیا بات ہے میں محمد بن جی کیا بن باقی خدمت میں سب سے افضل بعد پیغمبر ہم نے علی کو مانا ہے، سب سے افضل بعد پیغمبر ہم نے علی کو مانا ہے، جانا اسے مالک ہے جو حیدر کا دیوانہ ہے، مانا اسے مالک ہے جو حیدر کا دیوانہ ہے، ذکر علی جو ہم کرتے ہیں اس کے بھی دو مقصد ہیں، ذکر علی جو ہم کرتے ہیں اس کے بھی دو مقصد ہیں، کچھ کو سکون دل دینا ہے اور کچھ کو تڑپانا ہے، کیا بات ہے، کچھ کو سکون دل دینا ہے اور کچھ کو تڑپانا ہے، ماتم شبدی پر دیتا ہے الٹے سیدھے فتوے جو، ماتم شبیر پر جو دیتا ہے الٹے الٹے سیدھے فتوے جو، اس کے باپ کا نام نہ پوچھو وہ ابن مر جانا ہے، اس کے باپ کا نام نہ پوچھو وہ ابن مر جانا ہے، جلتا ہے جو بوگ علی، جلتا ہے جو بوگ علی میں وہ مومن ہو سکتا نہیں، جلتا ہے جو بوگ علی میں وہ مومن ہو سکتا نہیں، مانو نہ مانو اس کے دل میں چھوٹا سا بتخانہ ہے، مانو نہ مانو اس کے دل میں چھوٹا سا بتخانہ ہے، چلنے پھرنے والے بدو کی شامت آنے والی ہے، چلنے پھرنے والے بدو کی شامت آنے والی ہے، پردے غیبت سے ایک حیدر کو پھر کعبے میں آنا ہے، پردے غیبت سے ایک حیدر کو پھر کعبے میں آنا ہے، کیسے سناؤں کیا میں سناؤں میں تربت میں آئے ہیں علی، کیسے سناؤں کیا میں سناؤں تربت میں آئے ہیں علی، ایک قصیدہ مدح علی نے میثم سے لکھوانا ہے، ایک قصیدہ مدح علی نے میثم سے لکھوانا ہے، بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم